السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو کراچی پولٹری۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، آج ہم نے جو ہے این ڈی آئی بی ویکسین آئی ڈراپنگ اور ماؤتھ ڈراپنگ کروائی تھی۔ اس کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے ماشاء اللہ سے، جو ہے رات کے آج ابھی جو ہے آج ہمارا آٹھواں دن ہے اور ہمیں رات کے ابھی 3 بج رہے ہیں۔ ٹیمپریچر ابھی ہمارا 29-30 چل رہا ہے اور ابھی ہم نے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم نے ایک بھٹی جلائی ہوئی ہے اور ہمارے یہاں پہ ابھی 5 ہیٹر جل رہے ہیں، 6 جل رہے ہیں لیکن گیس کم ہونے کی وجہ سے ایک جو ہے ہمارا برائے نام چل رہا ہے۔ چوزے ماشاء اللہ اپنی فیڈ بھی کھا رہے ہیں اور پانی بھی اٹھا رہے ہیں، اللہ پاک کا شکر ہے کہ سب کچھ اچھا چل رہا ہے اور ماشاء اللہ سے، اللہ پاک کے شکر سے جو ہے ابھی سردی بھی ٹھنڈ بھی تھوڑی کم ہو گئی ہے، اتنی نہیں ہوئی ہے لیکن کم ہو گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے چوزے جو ہے ہمارے بالکل سیٹ ہیں، بالکل اوکے ہیں ماشاء اللہ۔ اور ہم نے فیڈ آج تھوڑی جو ہے 0 سے اوپر ہم نے فیڈ کی تھی، تو آج ماشاء اللہ ہمارے چوزوں نے فیڈ بھی ماشاء اللہ اٹھائی ہے۔ اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں گا کہ جو ہے ویکسین جو ہے ایک طرح سے سمجھ لیں کمپلسری ہے، ویکسین نہ ہوگی تو جو ہے بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ میں آپ سب کو یہی بولوں گا کہ ویکسین کروائیں اور پوری کروائیں، اور اپنا بندہ 24 گھنٹے، جیسے میں ابھی یہاں پہ ہوں، 24 گھنٹے ایک بندہ یہاں پر آپ کا ہونا چاہیے، جو بھی آپ بھائی ہیں جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور پنجہ بھی کروائیں تاکہ برادہ بالکل صحیح رہے، برادے میں جو ہے مطلب پوٹی وغیرہ نہیں آئے اوپر، ہر طریقے سے مطلب بالکل پراپر کام کریں تاکہ کام کرنے میں مزہ بھی آئے آپ کو اور چوزا دیکھے کہ چیز ہے بھائی کوئی، جب بن کے آئے 2 مہینے بعد 4 مہینے بعد سامنے تو کوئی چیز نظر آئے کہ بھائی کوئی چیز ہے یہ۔ اور باقی آپ کے سامنے ہیں چوزے، آپ دیکھ رہے ہیں بالکل اوکے ہیں ماشاء اللہ سے۔ چلیں، تھینک یو سو مچ، تھینک یو فار واچنگ اس، اللہ حافظ۔